نبی نبی جب قریب عرش پہنچے شافع روضے جزا، جب قریب عرش پہنچے شافع روضے جزا، میاں تب خیال آیا کریں نالین پاؤں سے جدا، غیب سے آئی ندا، غیب سے آئی ندا، یہ قصد ہے کیا آپ کا؟ میاں تم پہے نالین آؤ مصطفیٰ، کیوں؟ کیونکہ کانپتا ہے عرشیہ تو طالب نالین ہے، یا محمد چوم لینے تو اسے نالین یہ بے چین ہے۔ عرض کی پھر آپ نے، عجیب بات ہے، عرض کی پھر آپ نے، اے خالق جن و بشر کیا سبب ہے طور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر؟ حکم تھا موسیٰ کو کرے نالین پاؤں سے جدا، اور میں نالین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا۔ مولا یہ کیا بھید ہے کہ موسیٰ نبی یہ نہ اگر طور پہاڑ پہ جائے تو تیرا حکم ہو نالین اتار دے وادی مقدس نے، اور مجھے بمے نالین عرش پہ بلا لیا۔ سامعین جواب، غیب سے آئی ندا، غیب سے آئی ندا، اس بات پر بھی غور ہو، میاں تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم، اور یا محمد وہ نبی تھے، تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی، اور وہ فقط طالب تھے، تم طالب بھی ہو مطلوب بھی، عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ، فرشتے تو فرشتے، خود خدا پاک کہتا ہے ان اللہ وملائکہ یصلون علی النبی، نبی نبی یا نبی، سلاطین عالم اپنی جگہ ہے، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے، سلاطین عالم اپنی جگہ ہے، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے، بدلتی رہی
آسمانی کتابیں محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے. کیوں؟ اس کی دلیل ہے قول محمد اللہ اللہ. ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا. ارے بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے. عنایت ہے عنایت ہے نوازش. میں یہ شعر پھر پڑھ دوں سامعین. چونکہ یہ بات کہی ہے اب اس کی دلیل توجہ. ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا. بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. کیوں؟ قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے. قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے. قرآن ہر ایک عقدۂ دشوار کا حل ہے. قرآن رسالت کا محافظ بھی خبر بھی. قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بصر بھی. قرآن نظائر بھی نظارت بھی نظر بھی. قرآن تاثر بھی موثر بھی اثر بھی. قرآن میں صحرا بھی سمندر بھی حجر بھی. میں شک مثالیں بھی استدلال کے ثمر بھی. قرآن میں عدل سے ابد تک کی خبر ہے. قرآن ہی میں تذکرہ ہے جن و بشر ہے. قرآن کی آیات میں راتیں بھی ہیں دن بھی. قرآن میں انسان بھی شیاطین بھی جن بھی. قرآن تو منبع کرم جود و سخا ہے. قرآن نوازش عنایت عطا ہے. قرآن تو انسانوں پہ احسان ہے رب کا. قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا. قرآن تو گنجینہ ہے اصل و اصول. قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا. نبی سامعین یہ جو ابھی ابھی میرے منہ سے یہ لفظ نکلا ہے کشتی, ایسے ہی ایک شعر اور ذہن میں آ رہا ہے, پہلے وہ پڑھ دوں سن لیں. کہ حوصلہ ہارے نہ انسان پریشانی میں. ہر بنا کام بگڑ جاتا ہے نادانی میں. صبر ہر حال میں حاصل ہے پریشانی میں. ارے ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں. جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں. کشتی کا میرے ہاتھ میں لنگر تو نہیں ہے. کشتی کا میرے ہاتھ میں لنگر تو نہیں ہے. ارے گردش میں ستارے ہیں مقدر تو نہیں ہے. تعریف اس طرح کی زلیخا نہ کیا کر. یہ مانا کہ یوسف بھی تیرا خاص ہے دلبر. یہ مانا کہ یوسف بھی خدا کے ہیں پیغمبر. رتبے میں محمد کے برابر تو نہیں ہے. نبی نبی میرا سی تو لاکھوں ہے. میرا سی تو لاکھوں ہے.
कोई नहीं अली से पूछा किसी ने इसका सबब क्या है कि कलमे में नबी के नाम को माबाद रखा है, भला ये आशिकी कैसी है और ये इश्क कैसा है, रखे माशूक को पीछे ये कवाशिक का सेवा है। एतराज किया कि एक तरफ वमान सल्ला का इल्ला रहमतल्लिल आलमीन और जब कलमे का मकाम आया अपना नाम पहले महबूब का बाद में मायारे मोहब्बत तो ये था अपना नाम बाद में रखता महबूब का नाम पहले, एतराज किया। सामईन अब जवाब सुन लीजिए, अली ने इस तरह समझाया उस गुस्ताख बेहद को, अरे नादान तू समझा नहीं है राज कुदरत को, खुदा ने इसलिए रखा है पीछे नाम अहमद को के ना पाकी में ना ले ले कोई नाम मोहम्मद को। सबा धुल जाए पहले नाम जब अल्लाह का निकले, फिर उसके बाद में कलमा रसूल अल्लाह का निकले। नाम